बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम जी। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप? उम्मीद है खैरियत से होंगे। हम भी अल्हम्दुलिल्लाह खैर वाफियत से हैं। अच्छा जी, तो आज मैं ना आपसे अपनी रूटीन शेयर करूंगी कि शाम जब मैं अपनी जॉब से वापस आती हूँ तो फिर मैं कैसे अपने घर को सारे को मैनेज करती हूँ। अच्छा जी, तो सबसे पहले जब मैं आती हूँ तो मैं ज़ोहर की नमाज़ पढ़ के तो थोड़ी देर के लिए लेट जाती हूँ। खाना मैं नहीं खाती क्योंकि मैं साथ लेके जाती हूँ अपना लंच, और हातिब का भी, बच्चों को भी दूध देती हूँ, और ख़ुद अगर चाय पीनी हो तो पी के, नहीं तो वरना वैसे ही मैं तकरीबन 1 घंटा के लिए ना लेट जाती हूँ। फिर मैं 4 बजे उठती हूँ। 4 बजे जब उठती हूँ तो मुझे अपना किचन इस हालत में नज़र आता है जिसमें आप देख रहे हैं। तो सबसे पहले जी मैं क्या करती हूँ, बर्तन धोती हूँ और सारे किचन को समेटती हूँ। समेटने के बाद इसके जो काउंटर टॉप्स होते हैं इनको मैं अच्छे से क्लीन करती हूँ। अच्छा, मेरा किचन काफ़ी पुराना है, मतलब जो इस घर में मैं रह रही हूँ ना, ये भी ख़ासा इसकी कंस्ट्रक्शन बहुत पुरानी है, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह मेरा अपना घर है। मतलब ज़ाती घर है हमारा, किराए का नहीं है। शुक्र अल्लाह का। जिसका भी नहीं है ना, अल्लाह उसको दे, चाहे 1 कमरों का मकान हो, 2 का मकान हो, लेकिन अपना हो। और जी उसके बाद फिर अगर मैंने उस टाइम चाय ना पी हो तो फिर मैं दोबारा अपने लिए चाय बनाती हूँ। आज मैं चाय बना रही हूँ क्योंकि गैस नहीं आ रही थी, सो मुझे सिलेंडर पे बनानी पड़ रही है। और सिलेंडर के चूल्हे को पता नहीं क्या मसला है कि ये सारी देगची, सारा सॉस पैन जो है ना वो काला कर देता है। और साथ में मैं चाय लेके आती हूँ, सब्ज़ी लेके आती हूँ बनाने के लिए जो मैंने बनानी होती है, और यहाँ मैं बैठ के तो टीवी देखती हूँ, ड्रामा देखती हूँ जो मैंने देखना होता है, या कुछ भी लगा लेती हूँ कुछ इंटरटेनिंग सा के साथ में शोर होता रहे और मैं देखती रही हूँ। और ये बैलून्स अभी 2-3 दिन के वैसे ही पड़े हुए हैं। जब हातिब की बर्थडे हुई थी, बच्चों ने उतार के से वो खेलना शुरू कर दिया, तो मैंने कहा चलो कोई बात नहीं, अब जब ये फटेंगे नहीं, ख़त्म नहीं होंगे, तब तक घर से सफाई नहीं होगी। और यहाँ मैं जी आलू गोभी लेके आई हूँ बनाने के लिए सालन। तो चाय पीते हुए जितना भी जो भी कुछ देखूं या देखूं, उसके बाद जी मैं पढ़ती हूँ असर की नमाज़। नमाज की वीडियोस मैंने नहीं बनाई, मुझे अच्छा नहीं लगा। नमाज़ पढ़ती हूँ और फिर मैं किचन में आ जाती हूँ क्योंकि तब तक 5 सवा 5 का टाइम हो जाता है और गैस भी आ चुकी होती है। तो फिर मैं खाना बनाने के लिए किचन में आ जाती हूँ। और अभी तक मेरे बच्चे सो रहे होते हैं और उनको मैं तकरीबन 5:30 से पौने 6 तक जगाती हूँ। तो आज जी मैंने एक तो बनानी है, सालन बनाना है, आलू गोभी का सालन बनाना है, और दूसरा मैंने कुछ रमज़ान की अफ्तारी के लिए भी कुछ चीज़ें बना के रखनी है। क्योंकि मैं बनाना तो नहीं चाहती, मतलब मैं सम टाइम ऐसा होता है कि फ़्रेश ही बनाती हूँ। मुझे अच्छा लगता है अफ्तारी की तैयारी करना, और ख़ासी लंबी तैयारी करना ना, तो बस थोड़ा सा टाइम गुजर जाता है रोज़े का, और थोड़ा दिल लगा रहता है ना बंदे का। लेकिन अब इशू ये है कि मेरी आ गई है पेपर्स में ड्यूटी, मैट्रिक के पेपर्स हो रहे हैं, तो उनमें ना मेरी ड्यूटी आ गई है। सो पेपर्स जो है ना वो मतलब मॉर्निंग सेशन में भी होते हैं और इवनिंग सेशन में भी होते हैं। तो इसलिए फिर मुझे कुछ ना कुछ तो बना के रखना पड़ेगा। पेपर 5 बजे ख़त्म हुआ, 4:30 पेपर ख़त्म होगा, 5 सवा 5 तक हम लोग फ्री होंगे, क्योंकि वो सारी चीज़ें उनको समेटना और सारा कुछ करना होता है। तो फिर उसके बाद ही मैं ना यहाँ पर मतलब उसके बाद फिर जब मैं घर आऊँगी तो फिर तो बस यही टाइम होगा कि जल्दी जल्दी अफ्तारी की तैयारी की जाए। और तकरीबन सारा जो रमज़ान है वो इसी में गुज़र जाएगा, पेपरों में ही गुज़र जाएगा। ईद के बाद ही शायद मतलब ईद तक के पेपर्स ही चलेंगे। तकरीबन 1 महीना 10-12 दिन पेपर्स होते हैं, ये जो मैट्रिक के होते हैं ना। तो इसलिए फिर मैंने सोचा कि मैं कुछ बना के रख लेती हूँ। अभी कल ही मुझे पता चला है कि कल ही मुझे ड्यूटी लेटर रिसीव हुआ है, तो मुझे पता चला है कि मेरी ड्यूटी आई है। चलो कोई बात नहीं, लेकिन बस एक है कि मेरे घर के बहुत नज़दीक है ये स्कूल में आई है, और मतलब वॉकिंग डिस्टेंस पे है, तो मुझे आने जाने का इतना इशू नहीं होगा, मुझे कन्वेंस वगैरह का इशू नहीं होगा, शुक्र अल्लाह का। तो जी यहाँ पर सबसे पहले तो मैं सालन रख लिया है मैंने, गोभी शोभी मैंने धो के डाल ली है। पहले मैंने गरम मसाला डाला था, फिर मैंने उसके अंदर से, आपने देखा होगा वीडियो में, मैं निकाल रही हूँ क्योंकि गरम मसाला जो है ना वो ऐसे पिसा हुआ ही लेके आई थी मैं, और वो बहुत तेज़ है। बच्चे जो है ना वो फिर ऐसे ही रोते रहते हैं कि बहुत तेज़ है, बहुत तेज़ है। तो सालन अच्छे से गल गया है, मैं थोड़ा सा इसको भून लूँगी, सालन को, मतलब गोभी को, सब्ज़ी को थोड़ा सा भून लूँगी। और उसके बाद जी इसके ऊपर मैं जो है वो थोड़ी सी धनिया स्प्रिंकल कर दूँगी, और थोड़ी सी जो है ना वो खुश्क मेथी,
میں نے اس میں مٹر نہیں ڈالے، حالانکہ آپ مٹر بھی ڈال لیں اور چکن بھی ڈالیں تو زیادہ مزے کا بنتا ہے، کیونکہ یہ اتنا کھائے گا تو کوئی بھی نہیں زیادہ جو ہے وہ پراٹھوں میں یوز ہوگا نا، تو اس لیے بھی میں نے اس طرح کی کوئی چیز بھی نہیں ڈالی کہ جو پراٹھوں کو ڈسٹرب کرے۔ گوبھی ہمیشہ جب بھی میں بناتی ہوں نا تو میں پراٹھوں کے حساب سے بناتی ہوں کہ بعد میں پراٹھے بنانے ہیں تو پھر وہ اس لیے ایزی ہو جائے نا۔ اور اس کے بعد جی یہاں پر میں بنانے لگی ہوں سموسوں کے لیے، تیاری کرنے لگی ہوں۔ تو سب سے پہلے آپ نے کڑھائی رکھ لینی ہے، اور اس کڑھائی میں میں نے تھوڑی دیر پہلے چکن بھی بوائل کیا ہے، اس لیے اس کی حالت پہ نہیں آپ نے جانا۔ پھر اس کے اندر ویسے ہی میں نے آئل ڈال لیا تھا، آئل ڈالنے کے بعد مجھے خیال آیا کہ تھوڑا ڈالنا چاہیے، تو میں نے باقی کا تھوڑا سا نا نکال لیا تھا۔ میرے پاس سرسوں کا آئل ہے، وہی زیادہ یوز کرتے ہیں۔ میں نے پہلے بھی ایک ویڈیو میں بتایا تھا کہ الحمدللہ ہمارے گھر کی سرسوں ہے تو وہی والا آئل یوز کرتے ہیں۔ تو یہاں پر جی میں نے پیاز ڈالے، تھوڑے سے ادرک لہسن کا پیسٹ ڈالا، اور تھوڑا سا نا میں نے چکن ڈال دیا۔ اچھا، چکن اور ساری ویجیٹیبلز کو آپ نے جو ہے وہ اس کے ریشے ریشے کرنے ہیں، لیکن میں نے جو کیا تھا نا، میں نے ہر چیز کو کرش کر دیا تھا، میرے پاس اتنا ٹائم ہی نہیں تھا، آئل مجھے کم لگ رہا تھا، تو یہاں پہ میں نے تھوڑا سا گھی ڈال دیا تھا اس کے اندر نا، کہ پھر وہ سائڈوں پہ لگنے لگ جائے گا، کیونکہ میری کڑاہی جو ہے وہ نان اسٹک نہیں ہے۔ پھر جی اس کے اندر میں نے ہر چیز ڈالی جو میرے پاس موجود تھی، سوائے سرخ مرچ کے، وہ نہیں میں نے ڈالی، بس میں نے چلی فلیکس ڈالے ہیں۔ گاجریں بھی میرے پاس کرش کی ہوئی تھی، بند گوبھی بھی، کیونکہ جب میں ان کو نا وہ کش کرنے لگی، کدو کش کرنے لگی نا، گریٹ کرنے لگی مطلب، تو میرے ہاتھ کے اوپر سے وہ اتنی زور کا زخم ہو گیا کہ مجھے پھر غصہ چڑھ گیا، پھر میں نے ہر چیز کو چوپر میں ڈالا اور بالکل چوپ کر کے رکھ دیا، سوائے یہ جو ہے شملہ مرچوں کے، کیونکہ یہ میرے پاس پہلے سے پڑی ہوئی تھی ایسے نا، تو میں نے بس رکھ دیا۔ بس کالی مرچ ڈالی ہے، کالی مرچ میں نے تھوڑی ڈالی ہے، میں نے سفید مرچ زیادہ ڈالی ہے۔ اس میں تھوڑا سا میں نے چکن پاؤڈر ڈالا ہے، بھنا ہوا زیرہ ڈالا ہے، بھنا کٹا زیرہ ڈالا ہے، اور اسی طرح ہی میں نے جو ہے تھوڑا سا چاٹ مسالہ ڈالا ہے، مٹھالا کہنے لگی تھی، اور دھنیا پاؤڈر جو ہوتا ہے نا وہ ڈالا ہے۔ پاؤڈر تو نہیں تھا، کرش کیا ہوا تھا، میں نے خود ہی اس کو گرائنڈ کر کے رکھے ہوئے ہیں نا، تو وہ ڈالے ہیں۔ اور اس کے بعد بس میں اس کو اچھی طرح سے ہلا لوں گی۔ نمک آپ نے چیک کر لینا ہے، میں نے نمک کم ڈالا ہے کیونکہ میں نے اس سے پہلے جو چکن بوائل کیا تھا اس میں بھی نمک ڈالا تھا۔ تھوڑا سا لیمن جوس ڈالنا ہے، تھوڑا سا چلی سوس جو ہے وہ ڈالنا ہے، تھوڑا سا آپ نے سویا سوس ڈالنا ہے، پھر اس کو اچھے سے مکس کرنا ہے۔ آپ نے اس کو ہلکی آنچ پہ پکانا ہے، ورنہ یہ جلنا شروع ہو جائے گا۔ اور پھر آپ نے تھوڑا سا اس میں کیچپ ڈالنا ہے، اور تھوڑی سی میں نے گرین چٹنی کا جو ہے وہ بھی ڈالا ہے، گرین چٹنی سوس جو ہوتا ہے نا کنور کا وہ بھی، اور تھوڑا سا یہ سب سے اہم میں نے چیز ڈالی ہے، میں نے باربیکیو مسالہ ڈالا ہے اس کے اندر، باربیکیو سوس ڈالا ہے یہ والا، اس سے بہت مزے کا اور اسموکی سا فلیور آ گیا تھا نا اس میں۔ یہ سب سے میرا کی انگریڈینٹ رہا اس ساری مٹیریل کا۔ تو بس آپ نے بھی اس کو اچھی طرح سے کر لینا ہے، لیکن پھر بھی میں آپ کو بار بار کہوں گی کہ آپ نے کدوکش کر کے ڈالنی ہے نا ہر چیز۔ جب یہ اچھے سے ٹھنڈا ہو گیا تھا، پھر میں نے اس کے اندر جی اس کو اچھی طرح سے ہلا جلا لیا۔ اب دیکھنے میں ایسا لگ رہا تھا جیسے قیمہ بنا ہوا ہو، تو اب میں اس کے اندر تھوڑی سی مایونیز مکس کر دوں گی تاکہ اس کے جو سارے فلیورز ہیں نا وہ بیلنس ہو جائیں، اور کوئی بھی چیز جو ہے نا وہ تیکھی نہ رہے، اور کچھ تھا بھی نہیں تیکھا ایسے میں کو، میں بہت مائنر سا مسالے ڈال کے بناتی ہوں کیونکہ زیادہ میں نے بچوں کے لیے ہی یوز کرنے ہوتے ہیں۔ اور ساتھ میں نے تھوڑی سی نا کرش کی ہوئی جو ہوتی ہے کیا کہتے ہیں اس کو، جو پیزے کے اوپر ڈالتے ہیں یار، چیز ہاتھ ہو گئی ہے، نام ہی بھول جاتا ہے سم ٹائم، وہ اس کے اندر ڈال کے اس میں مکس کر دی تھی۔ اور اب بس میں رات کو جب دیکھوں گی نا ڈرامہ دیکھوں گی، یا سم ٹائم ہوتا ہے نا کہ ابھی تھوڑا ٹائم ہوتا ہے تو کھانا کھانے کے بعد اس ٹائم پہ میں پھر ان کی نا یہ بنا لوں گی۔ اور یہاں میں نے اپنے میاں سے کہا، میں نے کہا آپ مجھے پٹیاں کاٹ دیں، میں اتنی دیر چائے بناتی ہوں۔ اور یہ دیکھیں سائنسدان کی طرح نا یہ ناپ رہے تھے کتنی بنے گی کتنی نہیں، کچھ دیر تو میں ویڈیو بناتی رہی، پھر میں نے کہا آپ چھوڑ دیں میں خود ہی کاٹ لیتی ہوں۔ اور پھر انہی کی طرح میں نے مسالہ رکھ کے مسالہ کہتے پیمانہ رکھ کے تو کر لی تھی۔ اور یہاں پر میں ڈرامہ دیکھ رہی تھی خی، اور ساتھ میں نے جی سارے کے سارے جتنا میرے پاس مٹیریل تھا اس کے سموسے بھر کے رکھ لیے تھے۔ کچھ پٹیاں بچ گئی تھیں، 200 روپے کی کلو لے کے آئے تھے، یہ رول پٹیاں تھیں، اور کوئی 200 ہی سموسہ بن جائے گا اس کے ساتھ نا۔ تو بس مٹیریل میرا جلدی ختم ہو گیا تھا، سموسے کافی زیادہ بن گئے تھے، اور کچھ پٹیاں میں نے ویسے ہی فریزر میں رکھ دی ہیں۔
میں نے کہا اب میں جب دوبارہ بناؤں گی نا مسالہ تو میں بنا لوں گی. تو آپ سے میری ریکویسٹ ہے کہ کائنڈلی میرے چینل کو سبسکرائب کیجیے گا, میری ویڈیو کو لائک کیجیے گا, اور پلیز مجھے سپورٹ کیجیے. اللہ آپ کو سپورٹ کرے, اللہ آپ کے مسائل کو حل کرے, آپ کے دل کی خواہشیں پوری کر دے, اور میرے چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا. جی یہ سارا کچھ کرتے تقریباً 9 بج جاتے ہیں. پھر میں پڑھتی ہوں عشاء کی نماز اور بچوں کے ساتھ لیٹ جاتی ہوں. کپڑے شپڑے استری کرتی ہوں صبح کے لیے, کبھی کرتی ہوں کبھی صبح ہی اٹھ کے کرتی ہوں. اور یہ میں نے ایک آن لائن سوٹ منگوایا تھا سفائر کا, مجھے بہت اچھا لگا تھا. یہ اوور آل ہی ہے نا, سیم پرنٹ میں شرٹ اور سیم میں ہی ٹراؤزر, بہت خوبصورت لگا تھا, اور آنے کے بعد بھی بہت خوبصورت لگا تھا. نو ڈاؤٹ یہ جو سفائر کے سیل پہ گولیاں چلتی ہیں نا, یہ صحیح چلتی ہیں. یہ کیوں چلتی ہیں مجھے پتہ چل گیا ہے, یہ اسی وجہ سے چلتی ہیں کہ اتنے خوبصورت ان کی لون اور اتنے خوبصورت ان کے پرنٹس ہوتے ہیں. مجھے بہت پسند ہے, لیکن میں اتنے لیتی نہیں ہوں, کیونکہ جب میں نے تو آن لائن چیک کرنے ہوتے ہیں اور تب تک سیل ختم ہو چکی ہوتی ہے, اسٹاک بھی آؤٹ ہو چکا ہوتا ہے. تھینک یو جی, اللہ حافظ.